جیسے ابو بکر و عمر جیسے عثمان و علی والی والی پوچھا رب ہر ایک ولی کرتا ہے جان فدا اپنے ماں باپ فدا اپنی اولاد فدا جو کہے نبی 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 ایسے ہوتے ہیں نبی کے نوکر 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 دنیا دیکھے یہی مومن تو یہ کہتی ہے نظر مالک ویکھ رہے ہیں میں نے گسیٹا سی پولیس والے نے کوٹ لگ پچے لے حکومت نے کہہ دے گسیٹے آنے والا میں کہنا سی تھلے اتر تلاشی دے میں کہ یار میں اتر ہی نہیں سکتا میں تو معذور آدمی کہنے لگا نہیں تین اترنا پڑنا ہے اساڈے قانون ہے اسی تلاشی لینی اتھوں بھی لینی او میں آ کے چلیا میں نہیں اتر سکتا انہوں نے کہا نہیں اتر سکتا تو ساڈے تو قانون ہے انہیں میں سٹیا تے جناب تلاشی لین لگ پیا مولانا معافی دین میں آخر جلیا اپنی ڈیوٹی کی تھی میں اپنی کیونکہ بندہ میں میرے جو معذور بندے نو چٹی داڑی نو ویکھ کے ویسے بندے نو یاد ہے ہن اتنا تو بندہ پیسہ ہی دے نہیں نا ادھار شے بندہ کہندا یار اے معذور میں ہن کیا میں معذور آدمی ہاں میں اٹھ جانا تو تلاشی لے لے کہ لگے نہیں تھلے لڑ میں کہ لال دے یار میں ہستا رہیا میں کہ مالک ویکھ رہا میں جنہ دی تنخواہ لینا میں معذرت جانا اب تو بعد میں حضور کی عزت گل نہیں کروں گا میں نو واپس کر دیو میں جیل وچ نہیں رہ سکتا بڑے مسائل ہیں میرے واسطے میں معذور آدمی ہاں میں سواں گا کیویں جاگا گا کیویں وضو کیویں کرا گا میں آکھاں نا موجود کمال والی بات ہے میں اپنے آپ نو کیا مولوی خادم جی گلاں نہیں سن کرنی ہے تے کیتی ہے تے ہن جل ہن جل یا تے کرنی نہیں سن چپ کر کے ستا رہا معذور آدمی ویسے بھی شریعت دی قلم کوئی نہیں سی چلو ہن تو بولیا تے پھر ہن صحیح بول بے شک میں کدی ادھر لے جان کدی ادھر لے جان کدی لپ ادھر لے جان اتنے جگہ کوئی نہیں اتنے جگہ کوئی نہیں ادھر لے جاؤ میں نے ڈاکو چورا میں رکھیا چنگے جڑے ڈاکو سر اور میں کہ منڈے تو سی کیویں آئے ہو کہنے لگے او راوی روڈ تے ڈکیتی کیتی سی میں کہ سچی کیتی سی کدا کیتی سی میں کہ ہن کی پروگرام ہے کہنے لگے دعا کرو چھٹ جائے تو میں نے انہاں وچ رکھیا دس میں کوئی ڈاکو سی جان بوجھ کے انہیں کیا بھائی انہوں جرک کو ذلیل ہوئے گا تو توبہ کر جائے گا میں کہا نانا مر ہی جاؤں تو سر سجاؤں تو قدم نہ بچے بیمار غم قرب مسیحہ چھوڑ کر کمال اللہ اللہ سبحان اللہ نہیں ہوں پھر کیوں پریشان ہوں دے ہوں لبیک کا نعرہ تے لگ گیا پوری دنیا تے لگ گیا انشاءاللہ بچے اور سام بچے جوان کہنے لبیک کہنے لبیک بن گیا ہوئے میں کہا تانوں نہیں پتہ کی بن گیا اے تے ممتاز بندہ پا کے لا گیا بے شک پھندے نو تے میں چوم دیتا ہے باقی رہ گیا پھندا لے اوئے پھندا ہن اگلی گل کہندا لبیک کہندا میں پھر حاضر ہاں سبحان اللہ ایسے ہوتے ہیں نبی کے نوکر عزم شبیر کی طرح ہے جوان ان کا عزم ہر ایک دور میں تاریخ یہ کرتے ہیں رقم غزنوی